یہ ہماری گاڑی ہے جی, یہ دیکھیں بھرے گئی ہے کلیم یہ بندے مارنا, یہ دیکھیں اس گاڑی میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے. جاتے جائیں جی, اس طرح دروازہ کھلا ہے, ہاں یہ کھلا ہوا تھا کہ وہ کرے لینا کو رابطہ شاپتا ہوئے نا پھر بھیجنا. 483 یہ گاڑی نمبر ہے جی, 483, اس میں پوری فیملی ڈیتھ ہو گئی ہے دیکھ سکتے ہیں. اور اس گاڑی میں ہم لوگوں نے لوگوں کو جگایا اس لیے باقی لوگ سیف ہیں. یہ ہماری گاڑی ہے 2445, دیکھ سکتے ہیں یہ حالات ہیں. اتنی سنو ہے, یہ گاڑی کی چھت ہے, کوئی سامان کچھ بھی نہیں ہے, خالی چھت ہے اور یہ اتنی سنو ہے. ادھر آدمی لوگوں کی جان ہے جا رہی ہے.